السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں ایک درود شریف کے بارے میں جو بہت آسان ہے اور کامیاب ہے. اگر کوئی شخص اس درود شریف کو پڑھے تو اس درود شریف کے پڑھنے کے بے شمار فائدے، فضیلتیں اور برکتیں ہیں. یہ درود شریف ہے بالکل چھوٹا، لیکن ان کی بے شمار فضیلتیں ہیں. تو ہر مسلمان شخص کو چاہیے کہ اس درود شریف کو زیادہ سے زیادہ پڑھے. تو چلیے جان لیتے ہیں کہ وہ کون سا درود شریف ہے. اس درود شریف کو جاننے سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. وہ درود شریف یہ ہے: صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد. جو شخص اس درود شریف کو صرف ایک مرتبہ پڑھنے سے اس شخص کے لیے رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اس لیے ہر مسلمان شخص کو چاہیے کہ اس درود شریف کو سوتے جاگتے، اٹھتے بیٹھتے، گھومتے پھرتے، جب بھی آپ کو وقت ملے اس درود شریف کو آپ کثرت سے پڑھے، تاکہ آپ کے لیے رحمت کے دروازے زیادہ زیادہ کھولے جا سکے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.